رحمان الرحیم، السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں آپ تمام احباب خیر وافیت سے ہوں گے۔ ڈاکٹر سہیل جنجوا، آپ کو اپنے یوٹیوب چینل ہومیوپیتھ میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج کی جو میری ہومیو ٹپس ہے وہ ان احباب کے لیے جو ہیئر کلر خضاب استعمال کرنا چاہتے ہیں، اپنے بالوں کو خوبصورت بنانے کے لیے، اپنے جوان نظر آنے کے لیے، اپنے بڑھاپے کی رفتار کو کم کرنے کے لیے، لیکن ان کی مجبوری یہ ہے کہ خضاب سے ان کو الرجی ہو جاتی ہے اور وہ بڑے پریشان ہیں، تو ان کا حل ہومیوپیتھی میں موجود ہے۔ یہ دوائیں استعمال کرنے سے ان کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا، اور جو خضاب لگانے کے بعد ایک اذیت الرجی کی صورت میں ملتی ہے، زخم بن جاتے ہیں اور پانی اور پیپ رسنے لگتا ہے، اسے نجات مل جائے گی۔ تو اس کے لیے ہومیوپیتھی میں تین زبردست دوائیں ہیں جو خضاب لگانے والے اور ہیئر کلر لگانے والوں کو جو الرجی ہوتی ہے اسے وہ محفوظ بھی رہیں گے، اور اس کے خضاب کے جو ذیلی اثرات ہوتے ہیں اسے بچ جائیں گے۔ تو اس سلسلے میں تین دوائیں ہیں، سلفر 200، بیلاڈونا 200 اور رسٹاکس 200۔ یہ تینوں دوائیں ملا کے لینی ہیں۔ اگر کوئی کسی کو الرجی ہو چکی ہے اور زخم بنے ہیں تو یہ تینوں انشاءاللہ اس کے جو خارش، جلن، درد، تمام جو علامات ہوتی ہیں اس پہ کو کور کرے گی، اور آئندہ اسے بچنے کے لیے جب بھی خضاب بنے ہیں تو 2-3 گھنٹے پہلے اس کی ایک ڈوز لے لیں، اور خضاب لگانے کے بعد دوبارہ ایک ڈوز لے لیں تو انشاءاللہ یہ خضاب کی جو الرجی ہے وہ اسے محفوظ رہیں گے اور خوب انجوائے کریں گے خوبصورت آنے نظر آنے کے لیے اور جوان نظر آنے کے لیے، ان کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ تو اگلے پروگرام تک میں آپ تمام احباب سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔